بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں پبلک ٹی وی نیوز اور میں ہوں عامر حبیب۔ آپ کو ایک انتہائی اہم خبر سے آگاہ کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان نے اگلے 5 سال کے لیے منشور کا اعلان کر دیا۔ 1 کروڑ ملازمتیں، 50 لاکھ گھر اور کرپشن کا مکمل خاتمہ کرنے کی یقین دہانی۔ غیر سیاسی پولیس، ایف بی آر اصلاحات، فاٹا انضمام مکمل، توانائی بحران پر قابو اور بہترین خارجہ پالیسی بھی منشور میں شامل۔ اس کے علاوہ جنوبی پنجاب کو صوبہ، ڈیم کی تعمیر، خود مختار بلدیاتی ادارے، خود مختار نیب اور مسئلہ کشمیر کا حل بھی منشور کا حصہ ہیں۔ پبلک ٹی وی نیوز دیکھنے کا بہت شکریہ۔ میں ہوں عامر حبیب اور تازہ ترین خبروں اور پروگرامز کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل اور وزٹ کیجیے پبلک ٹی وی میڈیا .com۔